الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے تو پیارے بچوں ہم پوئم کر رہے ہیں لٹل تھنگز اور آج ہم اس میں ورڈز میننگ کریں گے آپ نے پہلی لیسنز میں ٹپ سنی ہے کہ ہمیں ورڈز میننگ آنی چاہیے ہماری وکیبلری میں اضافہ ہونا چاہیے تو آج جو ہم پہلا لفظ کریں گے وہ ہے گرین گرین کو سیریل پارٹیکل بٹ سپیکس گرینیول اور کرنل بھی کہتے ہیں جیسے ہی سوئنگ گرینز غلے کے جو دانے ہوتے ہیں چاول اور ویٹ ان کو گرین کہتے ہیں پھر اسپیکٹس آف ڈرٹ آر مور پرومیننٹ ان سن لائٹ اگر کبھی آپ روشنی میں دیکھیں تو آپ کو یہ اسپیکٹس نظر آئیں گے اسی طرح آئی لائک ٹو ایٹ کارن کرنلز مکئی کے دانوں کو کارن کرنلز کہتے ہیں اس کے علاوہ گرینیولز ہوتے ہیں شیوا سپوننگ کافی گرینیولز ان ٹو دا کپ آپ نے چھوٹے چھوٹے دیکھے ہوں گے پھر ہے نیکسٹ ورڈ ہمبل ہمبل کہتے ہیں عاجزی کو اور ہمبل کے جو ملتے جلتے الفاظ ہیں ان میں موڈیسٹ باہیا ان ایموزنگ غیر دلچسپ آ جاتا ہے اور اس کے جو اینٹونیمز ہیں اس میں پراؤڈ سپیریئر بولڈ اور ایروگینٹ تو کہتے ہیں کہ مضبوط بنو بدتمیز نہیں نرم مزاج بنو کمزور نہیں دلیر بنو بدماش نہیں عاجزی اختیار کرو نہ کہ شرم پر اعتماد نہ کہ متکبر تو اللہ تعالیٰ ہمیں ہمبل بنائے پھر ہے ایڈمٹ دیٹ یو آر ناٹ دا بیسٹ ایٹ ایوری تھنگ آر اینی تھنگ جب ہم یہ سوچ لیتے ہیں کہ ہم سب سے برتر ہیں تو پھر ہمارے اندر مغروریت آ جاتی ہے تو ہاؤ ٹو بی ہمبل ہم ہمبل کیسے ہو سکتے ہیں اپنی کا غلطی کا اعتراف کرنا شکر گزاری کا رویہ اختیار کرنا اللہ نے جو نعمتیں دی ہیں ان پہ دل سے شکر گزار ہونا اور اپنی کامیابی پہ غرور نہ کرنا بلکہ اللہ کا شکر ادا کرنا کہ اللہ نے اس قابل بنایا کہ کامیابی دی ہے پھر یہ کہ جو بھی اوائڈ بریگنگ جو بھی نعمتیں ہیں انہیں اللہ کا احسان جانو شرک مت بھگارو ٹاک لیس لسن مور سنو زیادہ بولو کم اور اس کے علاوہ ٹریٹ ایوری ون ود ڈگنیٹی اینڈ ریسپیکٹ ہر ایک بندے کی عزت کرو اسے عزت داری سے معاملہ کرو بی ریسپیکٹفل ویٹ فار یور ٹرن اپنی باری کا انتظار کریں فالو ایڈلٹ ڈائریکشن اسکول میں ہدایات کی پیروی کریں اور یوز کوائٹ وائسز دھیمی آواز میں بات کریں سب سے اونچی آواز گدھے کی آواز ہوتی ہے ہاؤ ٹو بی ایٹ پیس ود یور سیلف اپنے آپ کے ساتھ امن کے ساتھ کیسے رہ سکتے ہیں مسکرانا سیکھیں اللہ نے ہر ایک کو یونیک بنایا ہے اپنا موازنہ دوسروں سے نہ کریں علم کی طلب رکھیں اور حال میں رہنا سیکھیں آگے اللہ مالک ہے جو پیچھے گزر گیا اس کو ہم واپس نہیں لا سکتے اور اللہ سے بہت زیادہ دعا کریں پھر ہے بیوٹیس بیوٹیس کا مطلب ہوتا ہے بیوٹیفل خوبصورت یو آر بیوٹیس اپنے آپ کو خوبصورت سمجھیں سملر ورڈز فار بیوٹیس آر گڈ لکنگ ہینڈسم لولی فیئر کیوٹ سٹننگ اٹریکٹیو اینڈ گارجیس اور اپوزٹ آف بیوٹیس از ان ایستھیٹک اگلی ان اپیلنگ ان اٹریکٹیو خوبصورت آنکھیں چاہتے ہو تو دوسروں کی خوبیوں پر نظر رکھو خوبصورت ہونٹ چاہتے ہو تو صرف بھلائی کی بات کرو متوازن زندگی چاہتے ہو تو علم کے ساتھ چلو تم کبھی اکیلے نہیں ہوگے اس کے بعد ہے مائٹی مائٹی کا مطلب ہوتا ہے واسٹ پورٹینٹ پاورفل اسٹرانگ انارمس میسیو ہیوج بہت بڑا اصل میں اللہ ہی بڑا ہے اللہ اکبر کا مطلب ہوتا ہے اللہ دا آل مائٹی آپ دیکھیں کتنی کائناتیں ہیں آسمان زمین سورج سب کا مالک اللہ ہے تو اللہ کو جاننے کے لیے قرآن کو ترجمے کے ساتھ پڑھو پھر ہے وٹ از دا اپوزٹ آف مائٹی منیچر چھوٹا ان امپورٹینٹ ٹائنی ویک اسمال پاور لیس انسگنیفیکینٹ ایجز سملر ورڈز میں ایراز ایج ایئر ٹائم پیریڈ اور اپوزٹ میں انفینسی آتا ہے تو ایجز زمانے گزر گئے ہر چھوٹا زمانہ ایک سیکنڈ سے شروع ہوتا ہے تو ایٹرنیٹی کا مطلب ہوتا ہے انفینیٹی کبھی نہ ختم ہونے والی امورٹیلٹی ٹائم لیسنیس اور ورچو کا مطلب ہوتا ہے خوبی گڈنیس نیکی مورالٹی چیسٹیٹی انٹیگریٹی اور اپوزٹ ورڈز فار ورچو ہیں ایول کرائم اور گلٹ اسی طرح سٹرے کا مطلب ہوتا ہے آوارا گرد ریمبل روم ڈیویٹ اینڈ ڈرفٹ تو اپوزٹ ہیں سٹے ریگولر ریمین آرڈرلی سسٹمیٹک اینڈ آرگنائزڈ ایڈن میں کا مطلب ہوتا ہے پیراڈائز پرومس لینڈ ہیون اور اپوزٹ آف ایڈن از ہیل
तो प्यारे बच्चों हेयर आफ्टर आखरत हमेशा रहने वाली है। तो अब ये ए कॉलम में वर्ड्स हैं और बी कॉलम में इनके मीनिंग है। अब हमने इनको डिटेल में भी देख लिया है। अब वीडियो यहाँ पे स्टॉप करें और इन अल्फाज को मानी से जोड़ें। ये इसका जवाब है, ग्रेन्स वेरी स्मॉल पीसीज ऑफ सब्सटेंसेस हम्बल ब्यूटियस माइटी एजेस इटर्निटी विद यू स्ट्रे और एडन। उम्मीद है आपको सबक पसंद आया होगा। इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें।